बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सामीन और नाजरीन, तुलुए सुखन मुशायरा के साथ आपका मेज़बान जान कश्मीरी हाजिर खिदमत है। आज के हमारे इस मुशायरे में जो शख्सियात, जो शुअराए कराम तशरीफ़ फरमा हैं, उनमें मुल्क के मुमताज़ शायर जनाब अख्तर हाशमी साहब शामिल हैं, जो आज के मुशायरे की सदारत फरमाएंगे। अख्तर हाशमी साहब सिर्फ खुद ही शायर नहीं, इनके वालिद साहब जनाब नक्श हाशमी साहब इनकी हमशीरा, दूसरी हमशीरा, यानी कि ये खाना तमाम आफ्ताब अस्त वाली बात है। इनके घर का जो फ़र्द शायर नहीं, वो शायर प्रस्त ज़रूर है, वो शायरी को समझता ज़रूर है, वो शायरी से किसी न किसी अंदाज में वाबस्ता ज़रूर है। अख्तर हाशमी साहब की बहुत सी किताबें शाये हो चुकी हैं। उनमें एक किताब है झूठे मांदरी ते चन, पानी दीवार, सीखा ओले चानन, इश्क तमाल, धरती का ताज, तकबीर पाकिस्तान, चश्मे लंदन वगैरह वगैरह वगैरह। इनकी और बहुत सी किताबें हैं जो अशात की मुंतज़िर हैं। मैं उनको तुलुए सुखन मुशायरा में तशरीफ़ लाने पर खुश आमदीद कहता हूँ कि वो आज बहुत ही तकलीफ़ उठाकर हमारे मुशायरे में पहुँचे। वो आज के मुशायरे से सदारत फरमाएंगे। उनके साथ एक और शख्सियत जो बैठी हुई हैं, उनका नाम है जनाब इम्तियाज़ुल हक इम्तियाज़ साहब। आप कोटे से आप एबटाबाद से तशरीफ़ लाए हैं। एक पुख्ता गो शायर हैं। इनकी दो किताबें रीत और कमो बेश दो किताब मेरी नज़र से गुजरी हैं। यकीन जानिए ये शायरी के कमो बेश पे बड़ी गहरी निगाह रखते हैं, और निगाह रखना और चीज़ है और तख्लीकी सतह पे शेर कहना और बात है। ये तख्लीकी सतह पे बहुत अच्छे शेर कहते हैं। मैं बहुत से शेर कोट कर सकता हूँ, लेकिन क्योंकि वक्त के कुछ अपने मसाइल हैं तो वो तशरीफ़ लाए। मैं इनको कमो बेश किताब का नाम इससे हिसाब लो, किताब का नाम है कमो बेश, और उस शायरी की कमो बेश पे कमाह कहू निगाह रखते हैं। आज के मुशायरे में जनाब इम्तियाज़ुल हक इम्तियाज़ साहब मेहमान ख़ुसूसी की हैसियत से तशरीफ़ फरमा हैं। इनके बाद हमारे साथ हैं शहजाद ताबिज़ साहब, जो लाहौर से तशरीफ़ लाए हैं। शहजाद ताबिज़ साहब अरसा दराज से शेर कह रहे हैं। इनकी दो तीन किताबें मुनस्सा शहूद पर आ चुकी हैं। लाहौर में इनका एक अपना हल्का है और ख़ास अंदाज में शायरी करते हैं। इनके साथ जेलम से तशरीफ़ लाए हुए जनाब अमीन फ़ारूकी को मैं तवील अरसे से जानता हूँ। मेरे इल्म में ये बात तो नहीं कि उनकी किताब आई है, मेरे ख्याल में नहीं आई, लेकिन किताब का आना अच्छी बात है आ जाए, लेकिन किताब नहीं आई तो इसका मतलब ये नहीं कि वो शेर अच्छा नहीं कहते। शेर बड़ी समझ बूझ के साथ, बड़ी रियाजत के साथ अमीन फ़ारूकी शेर कहता है, तो मैं उसको भी खुश आमदीद कहता हूँ कि वो आज जेलम से मेरी ख़ुसूसी दरख्वास्त पर यहाँ तशरीफ़ लाए। इनके साथ सैयद तनवीर साहब तशरीफ़ फरमा हैं, जिनसे मैं ज़्यादा मुशायरों में शिरकत का मुझे एजाज़ नहीं मिला, तो लाहौर से तशरीफ़ लाए हैं। ये थे आज के हमारे मेहमानों की फ़हरिस्त। तो सबसे पहले मैं अपना कलाम असब रवायत पेश करता हूँ। गज़ल का मतला है जी, जीत की सही करूं, जीत की सही करूं, हार तो वरना है ही। जीत की सही करूं, हार तो वरना है ही। दिल जलाने को मेरा यार तो वरना है ही। जीत की सही करूं, हार तो वरना है ही। दिल जलाने को मेरा यार तो वरना है ही। तुम खरीदो जो मुझे बिक के अमर हो जाऊं। तुम खरीदो जो मुझे बिक के अमर हो जाऊं।
شہر کا شہر خریدار تو ورنہ ہے ہی. تم خریدو جو مجھے بک کے امر ہو جاؤں. شہر کا شہر خریدار تو ورنہ ہے ہی. خوش نصیبی کا نشان ہو جو فدا ہو تم پر. خوش نصیبی کا نشان ہو جو فدا ہو تم پر. دل میرا مرنے کو تیار تو ورنہ ہے ہی. دل میرا مرنے کو تیار تو ورنہ ہے ہی. دل بھی مل جاتا اگر اوج پہ قسمت ہوتی. دل بھی مل جاتا اگر اوج پہ قسمت ہوتی. ملتی دیوار سے دیوار تو ورنہ ہے ہی. دل بھی مل جاتا اگر اوج پہ قسمت ہوتی. ملتی دیوار سے دیوار تو ورنہ ہے ہی. تم ملو یا نہ ملو یہ ہے تمہاری مرضی. تم ملو یا نہ ملو یہ ہے تمہاری مرضی. شہر میں مجھ سا گناہ گار تو ورنہ ہے ہی. تم ملو یا نہ ملو یہ ہے تمہاری مرضی. شہر میں مجھ سا گناہ گار تو ورنہ ہے ہی. آج پھر وصل کا پوچھیں تو برائی کیا ہے. آج پھر وصل کا پوچھیں تو برائی کیا ہے. اس کو اس بات سے انکار تو ورنہ ہے ہی. آج پھر وصل کا پوچھیں تو برائی کیا ہے. اس کو اس بات سے انکار تو ورنہ ہے ہی. تم کرو قتل تو شہرت کا سبب بن جائے. تم کرو قتل تو شہرت کا سبب بن جائے. دست جلاد میں تلوار تو ورنہ ہے ہی. تم کرو قتل تو شہرت کا سبب بن جائے. دست جلاد میں تلوار تو ورنہ ہے ہی. چھاؤں آنچل کی جو ملتی تو بہت بہتر تھا. چھاؤں آنچل کی جو ملتی تو بہت بہتر تھا. راہ میں سایہ اشجار تو ورنہ ہے ہی. راہ میں سایہ اشجار تو ورنہ ہے ہی. تم جو آؤ تو ملے اصل کہانی کو عروج. تم جو آؤ تو ملے اصل کہانی کو عروج. جذبہ عشق ثمر بار تو ورنہ ہے ہی. تم جو آؤ تو ملے اصل کہانی کو عروج. جذبہ عشق ثمر بار تو ورنہ ہے ہی. 4 دن ہیں جو گزارے سے گزرتے ہی نہیں. 4 دن ہیں جو گزارے سے گزرتے ہی نہیں. 4 دن سے کوئی 2 4 تو ورنہ ہے ہی. 4 دن ہیں جو گزارے سے گزرتے ہی نہیں. 4 دن سے کوئی 2 4 تو ورنہ ہے ہی. 2 گھڑی آنکھ لگانی ہے کہیں لگ جائے. 2 گھڑی آنکھ لگانی ہے کہیں لگ جائے. گھر ملے مرحبا بازار تو ورنہ ہے ہی. 2 گھڑی آنکھ لگانی ہے کہیں لگ جائے. گھر ملے مرحبا بازار تو ورنہ ہے ہی. تم کو جو بائے وہی قابل وقت سمجھوں. تم کو جو بائے وہی قابل وقت سمجھوں. دل میں جذبات کی برمار تو ورنہ ہے ہی. تم کو جو بائے وہی قابل وقت سمجھوں. دل میں جذبات کی برمار تو ورنہ ہے ہی. جشن خوشبو ہو بپا تم جو اچانک آؤ. جشن خوشبو ہو بپا تم جو اچانک آؤ. عشق میں آس کی بیگار تو ورنہ ہے ہی. عشق میں آس کی بیگار تو ورنہ. آتی دنیا جو عیادت کو مسرت ہوتی. آتی دنیا جو عیادت کو
مسرت ہوتی، غم گساری کو میرا یار تو ورنہ ہے ہی۔ آتی دنیا جو عیادت کو مسرت ہوتی، غم گساری کو میرا یار تو ورنہ ہے ہی۔ اس کے خوشبو کی طرح پاؤں کہیں ٹکتے نہیں، اس کے خوشبو کی طرح پاؤں کہیں ٹکتے نہیں، وہ ٹھہرتا نہیں گھر بار تو ورنہ ہے ہی۔ اس کے خوشبو کی طرح پاؤں کہیں ٹکتے نہیں، وہ ٹھہرتا نہیں گھر بار تو ورنہ ہے ہی۔ تم نہ تسلیم کرو تم کو ہے زیبا لیکن، تم نہ تسلیم کرو تم کو ہے زیبا لیکن، طرز انکار میں اقرار تو ورنہ ہے ہی۔ تم نہ تسلیم کرو تم کو ہے زیبا لیکن، طرز انکار میں اقرار تو ورنہ ہے ہی۔ کیا ہوا چشم زمانہ سے ہوا ہے اوجل، کیا ہوا چشم زمانہ سے ہوا ہے اوجل، کوئی پاگل پس کردار تو ورنہ ہے ہی۔ کوئی پاگل پس کردار تو ورنہ، فیصلہ ماننا لازم ہے بڑے پن کے لیے، فیصلہ ماننا لازم ہے بڑے پن کے لیے، ورنہ سے یہاں ہار تو ورنہ ہے ہی۔ فیصلہ ماننا لازم ہے بڑے پن کے لیے، ورنہ سے یہاں ہار تو ورنہ ہے ہی۔ بات کرتا ہے سدا جان دلیروں کی طرح، بات کرتا ہے سدا جان دلیروں کی طرح، موت برحق ہے وہ جیدار تو ورنہ ہے ہی۔ موت برحق ہے وہ جیدار تو ورنہ ہے ہی۔ سامعین و ناظرین، یہاں ایک وقفے کا وقت ہوا چاہتا ہے، وقفے کے بعد دوبارہ ملتے ہیں۔ ظلم و ستم کی یہ داستان بہت پرانی ہے۔ ہر دور میں ہلاکو، ٹیپو، سکندر نے ایک تاریخ لکھی ہے۔ یہ ظلم و انصاف کا سفر کبھی نہ رکے گا۔ آج بھی پولیس عدلیہ حکمران ہونے کے باوجود انصاف نہیں۔ حکام بالا تک مظلوم کی رسائی کیوں نہیں؟ ریڈ نیوز بنے گا آپ کی آواز، لڑے گا حق کی خاطر اور کریں گے پردہ فاش ہر ظالم کا۔ دیکھتے رہے پروگرام ظلم و ستم، صرف ریڈ نیوز پر سکندر مغل کے ساتھ۔
کا آغاز صبح سویرا کے ساتھ. میں ہوں آپ کی ہوسٹ شہلا راجپوت. دیکھنا نہ بھولیے صرف ریڈ نیوز پر. وقفہ بہت ضروری تھا سو وقفہ ہو چکا. وقفہ بہت ضروری تھا سو وقفہ ہو چکا. چلتے ہیں آؤ پھر سے طلوع سخن کو ہم. تو آئیے طلوع سخن کی طرف دعا چلتے ہیں. تو میں سب سے پہلے جناب سید تنویر صاحب سے التماس گزار ہوں کہ اسٹیج پر تشریف لائیں اور اپنے کلام سے حاضرین کو محسوس فرمائیں. آج کے حالات حاضرہ پہ ایک غزل. ہم کو خیال لے گئے یہ کس جہان میں، ہم کو خیال لے گئے یہ کس جہان میں، ہم سے بگولے کھیلتے تھے آسمان میں. ہم کو خیال لے گئے یہ کس جہان میں، ہم سے بگولے کھیلتے تھے آسمان میں. غرقاب ہو نہ جائے کہیں کشتی حیات، غرقاب ہو نہ جائے کہیں کشتی حیات. سوراخ ہو گئے ہیں یہاں بہت بادبان میں، غرقاب ہو نہ جائے کہیں کشتی حیات. سوراخ ہو گئے ہیں بہت بادبان میں، گلشن کے پھول کس لیے سہمے ہوئے سے ہیں، گلشن کے پھول کس لیے سہمے ہوئے سے ہیں. کیا چل رہا ہے آج دل باغبان میں، تنویر وہ یہاں بھی، تنویر وہ یہاں بھی عصمت نہ بچا سکی، اس کو امان نہ مل سکی دارالامان میں. تنویر وہ یہاں بھی عصمت نہ بچا سکی، اس کو امان نہ مل سکی دارالامان میں. ہم کو خیال لے گئے یہ کس جہان میں، ہم سے بگولے کھیلتے تھے آسمان میں. بہت شکریہ. یہ تھے جناب سید تنویر صاحب جو اپنا خوبصورت کلام آپ کی سماعتوں کی نظر کر رہے تھے. ان کے بعد میں جہلم سے تشریف لائے ہوئے جناب امین فاروقی صاحب سے درخواست کرتا ہوں کہ وہ آئیں اپنا کلام پیش فرمائیں. جناب امین فاروقی صاحب. غزل کا مطلب: برا مت ماننا ہم سے طرفداری نہیں ہوتی، برا مت ماننا ہم سے طرفداری نہیں ہوتی، میاں یہ عشق ہے اس میں اداکاری نہیں ہوتی. برا مت ماننا ہم سے طرفداری نہیں ہوتی، میاں یہ عشق ہے اس میں اداکاری نہیں ہوتی. اور در فرہاد پر سکے محبت میں نہیں ملتے، در فرہاد پر سکے محبت میں نہیں ملتے. یہ وہ بازار ہے جس میں خریداری نہیں ہوتی، یہ وہ بازار ہے، یہ وہ بازار ہے جس میں خریداری نہیں ہوتی، یہ وہ بازار ہے جس میں خریداری نہیں ہوتی. اور فراق یار میں خود کو سرور روح میں رکھنا، فراق یار میں خود کو سرور روح میں رکھنا. کسی سے ہو مگر ہم سے یہ فنکاری نہیں ہوتی، کسی سے ہو مگر ہم سے یہ فنکاری نہیں ہوتی. اور شعر قابل غور ہے کہ اصولاً روح کو نشتر زدہ کرتے محبت میں، اصولاً روح کو نشتر زدہ کرتے محبت میں، فقط جسموں کو زخم آنا عزاداری نہیں ہوتی، فقط جسموں کو زخم آنا اصولاً روح کو نشتر زدہ کرتے محبت میں،
اصولاً روح کو نشتر زدہ کرتے محبت میں، فقط جسموں کو زخم آنا عزاداری نہیں ہوتی، فقط جسموں کو زخم آنا عزاداری نہیں ہوتی۔ اور جان صاحب آپ کی نظر کہ نصاب عشق تو پڑھنا پڑے گا عمر بھر تم کو، نصاب عشق تو پڑھنا پڑے گا عمر بھر تم کو، کہ اس پرچے کی 2 دن میں تو تیاری نہیں ہوتی۔ نصاب عشق تو پڑھنا پڑے گا عمر بھر تم کو، نصاب عشق تو پڑھنا پڑے گا عمر بھر تم کو، کہ اس پرچے کی 2 دن میں تو تیاری نہیں ہوتی، کہ اس پرچے کی 2 دن میں تو تیاری نہیں ہوتی۔ یہ خود ہی پھوٹ پڑتی ہے کسی خوش رو کلی جیسے، یہ خود ہی پھوٹ پڑتی ہے کسی خوش رو کلی جیسے، ہر ایک دل پر محبت کی شجرکاری نہیں ہوتی۔ یہ خود ہی پھوٹ پڑتی ہے کسی خوش رو کلی جیسے، ہر ایک دل پر محبت کی شجرکاری نہیں ہوتی۔ برا مت ماننا ہم سے طرفداری نہیں ہوتی، میاں یہ عشق ہے اس میں اداکاری نہیں ہوتی۔ کسی کا قول سچا ہو نہیں سکتا، کسی کا قول سچا ہو نہیں سکتا، میں تیرا ہوں میں جھوٹا ہو نہیں سکتا، میں تیرا ہوں میں جھوٹا ہو نہیں سکتا، اور تیری چالیں سمجھنے لگ گیا ہوں میں، تیری چالیں سمجھنے لگ گیا ہوں میں، مجھے اس بار دھوکا ہو نہیں سکتا، مجھے اس بار دھوکا ہو نہیں سکتا۔ اور چراغ عشق گل کر کے وہ کہتے ہیں، چراغ عشق گل کر کے وہ کہتے ہیں، زمانے میں اجالا ہو نہیں سکتا، زمانے میں اجالا ہو نہیں سکتا۔ جان صاحب شعر دیکھیں کہ بہت سیدھا بہت سادہ یہ کلیہ ہے، بہت سیدھا بہت سادہ یہ کلیہ ہے، جو تیرا ہے وہ میرا ہو نہیں سکتا، جو تیرا ہے وہ میرا ہو نہیں سکتا، اور اسے پہچاننے میں وقت لگے گا، اسے پہچاننے میں وقت لگے گا، وہ 2 دن میں شناسا ہو نہیں سکتا، وہ 2 دن میں شناسا ہو نہیں سکتا۔ اور میرا ایمان ہے میرا عقیدہ ہے، میرا ایمان ہے میرا عقیدہ ہے، محبت میں خسارہ ہو نہیں سکتا، محبت میں خسارہ ہو نہیں سکتا۔ نہ جاؤ مان لو میری تمہارے بن، نہ جاؤ مان لو میری تمہارے بن، قبیلے کا گزارا ہو نہیں سکتا، قبیلے کا گزارا ہو نہیں سکتا۔ اسے تو جاگتی آنکھوں سے دیکھا ہے، اسے تو جاگتی آنکھوں سے دیکھا ہے، میرا سپنا ادھورا ہو نہیں سکتا، میرا سپنا ادھورا ہو نہیں سکتا۔ اور اسی دھن میں ہزاروں روپ بدلے ہیں، اسی دھن میں ہزاروں روپ بدلے ہیں، اسے کیا کیا گوارا ہو نہیں سکتا، کسی کا قول سچا ہو نہیں سکتا، میں تیرا ہوں میں جھوٹا ہو نہیں سکتا۔ بہت شکریہ سر، جزاک اللہ۔ یہ تھے جناب امین فاروقی جو اپنا خوبصورت اور ڈگر چھٹ کر کلام پیش فرما رہے تھے۔ میں ان کو ایک بار پھر خوش آمدید کہتا ہوں۔ مجھے ایک شعر یاد آ رہا ہے آزاداری کے حوالے سے، تو ہر ایک عہد ہی مصروف آہوزاری ہے، ہر ایک عہد ہی مصروف آہوزاری ہے، غم حسین کی کتنی قبیلداری ہے۔ تو میں جناب امین فاروقی صاحب کے بعد جناب شہزاد تابش صاحب سے عرض گزار ہوں۔ جناب شہزاد تابش صاحب اپنا کلام پیش کریں گے۔ ایک غزل جی احباب کی نظر۔ مطلع دستے ہنر سے پہلے سنوارا گیا مجھے، دستے ہنر سے پہلے سنوارا گیا مجھے، پھر گردشوں کے بیچ اتارا گیا مجھے،
दस्ते हुनर से पहले संवारा गया मुझे, फिर गर्दिशों के बीच उतारा गया मुझे, तोड़ा बड़े गरूर से मेरी अना का बुत, तोड़ा बड़े गरूर से मेरी अना का बुत, फिर सौते मेहरबान से पुकारा गया मुझे। वाह, सौते मेहरबान, वाह, तोड़ा बड़े गरूर से मेरी अना का बुत, फिर सौते मेहरबान से पुकारा गया मुझे, पहले खुदा के नाम पे मुझको किया कशीद, वाह, वाह, पहले खुदा के नाम पर मुझको किया कशीद, फिर मौत बांटने पे उभारा गया मुझे। वाह, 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 एक जिंदगी गुजार के उल्फत की चाह में, वाह, वाह, एक जिंदगी गुजार के उल्फत की चाह में, क्यों नफरतों के हाथ से मारा गया मुझे। वाह, एक जिंदगी गुजार के उल्फत की चाह में, क्यों नफरतों के हाथ से मारा गया मुझे। लश्कर मेरा हरीफ से जब जीतने को था, वाह, लश्कर मेरा हरीफ से जब जीतने को था, उस पल बसाते जीत पे हारा गया मुझे। लश्कर मेरा हरीफ से जब जीतने को था, उस पल बिसाते जीत पे हारा गया मुझे। जब नफरतों से अट गए अखलास के नकूश, जब नफरतों से अट गए अखलास के नकूश, चाहत के हाथ लेकर संवारा गया मुझे। चाहत के हाथ लेके, और मख्तार रज़ा जी के ताबिश नज़ा का वक्त है शब के वजूद पर, ताबिश नज़ा का वक्त है शब के वजूद पर, करके इशारा शब का सितारा गया मुझे। ताबिश नज़ा का वक्त है, सितारा क्या, वाह, वाह, ताबिश नज़ा का वक्त है शब के वजूद पर, करके इशारा शब का सितारा गया मुझे। दस्ते हुनर से पहले संवारा गया मुझे, फिर गर्दिशों के बीच उतारा गया मुझे। मचलती रोशनी से इस्तिफादा कर लिया जाए, मचलती रोशनी से इस्तिफादा कर लिया जाए, कि खाली दामनों को जुगनुओं से भर लिया जाए। कभी तो चैन पाऊं मैं भी दिल की इस तराबी से, कभी तो चैन पाऊं मैं भी दिल की इस तराबी से, कभी तो दुश्मने कल्बो नजर को धर लिया जाए, कभी तो दुश्मने कल्बो नजर को धर लिया जाए। ऐ इश्के दिल बरां बेमौत मरने से तो बेहतर है, ऐ इश्के दिल बरां बेमौत मरने से तो बेहतर है, मोहब्बत के खुदाओं से किनारा कर लिया जाए। यहाँ हर सांस पे उजरत कहाँ से लाएगा मुफलिस, यहाँ हर सांस पे उजरत कहाँ से लाएगा मुफलिस, तो फिर जीने से बेहतर है यही के मर लिया जाए। यहाँ हर सांस पे उजरत कहाँ से लाएगा मुफलिस, तो फिर जीने से बेहतर है यही के मर लिया जाए। अंधेरों को मिटाने की यही तदबीर है मेरी हजूर, अंधेरों को मिटाने की यही तदबीर है मेरी, शहर की तोहमतों का बार अपने सर लिया जाए। अंधेरों को मिटाने की यही तदबीर है मेरी, शहर की तोहमतों का बार अपने सर लिया जाए। दरो दीवार अपने हों कभी ये ख्वाब देखा था, दरो दीवार अपने हों कभी ये ख्वाब देखा था, सकूने दिल की खातिर ही चलो एक दर लिया जाए। दरो दीवार अपने हों कभी ये ख्वाब देखा था, सकूने दिल की खातिर ही चलो एक दर लिया जाए। कभी गर्दिश में सच्चाई अकेला छोड़ जाए तो, कभी गर्दिश में सच्चाई अकेला छोड़ जाए तो,
खामोशी से ही दामन में खसारा भर लिया जाए। वाह, ये संगो खिश्त अपनी दस्तरस से दूर हैं इतने, ये संगो खिश्त अपनी दस्तरस से दूर हैं इतने, कभी सोचा नहीं कि एक अपना घर लिया जाए। पुराने दौर के सारे परिंदे मर चुके ताबिश, नया मंजर नई परवाज में अब भर लिया जाए। मचलती रोशनी से इस्तफादा कर लिया जाए कि खाली दामनों को जुगनुओं से भर लिया जाए। सामीन नाजरीन, यहाँ एक वक्फे का वक्त हुआ चाहता है। वक्फे के बाद दोबारा मिलते हैं, कहीं जाइएगा नहीं। जुल्म सितम की ये दास्तां बहुत पुरानी है। हर दौर में हलाकू, टीपू, सिकंदर ने एक तारीख लिखी है। ये जुल्म इंसाफ का सफर कभी ना रुकेगा। आज भी पुलिस अदलिया हुक्मरान होने के बावजूद इंसाफ नहीं। हकामे बाला तक मजलूम की रसाई क्यों नहीं? रेड न्यूज बनेगा आपकी आवाज, लड़ेगा हक की खातिर और करेंगे पर्दाफाश हर जालिम का। देखते रहे प्रोग्राम जुल्म सितम, सिर्फ रेड न्यूज पर सिकंदर मुगल के साथ। आगाज सुख सवेरा के साथ मैं हूं आपकी होस्ट शहला राजपूत। देखना ना भूलिए सिर्फ रेड न्यूज पर। सामीन नाजरीन, वक्फे का वक्त ख़त्म हुआ चाहता है। हम तुलुए सुखन मुशायरा में आपको दोबारा खुश आमदीद कहते हैं। अभी आपके सामने शहजाद ताबिर साहब अपना कलाम सुना रहे थे और आपकी धड़कनों से खेल रहे थे। मुझे एक शेर याद आ गया,
परिंदों के वाले सुनाया, वो मैं सुना चाहूँगा। जंगल में खूब घूमे, परिंदा नहीं मिला। जंगल में खूब घूमे, परिंदा नहीं मिला। साहवन भी जो मिला है वो जिंदा नहीं मिला। तो शहजाद ताबिद साहब के बाद महबूबाबाद से तशरीफ़ लाए हुए मोतबर शायर जनाबे, जिनकी 3 कुतब शाये हो चुकी हैं, 2 का ताल्लुक़ शायरी से है, 1 का तर्जुमे से है, जनाबे इम्तियाज़ुल हक इम्तियाज़ साहब से मैं इल्तमास करता हूँ कि वो स्टेज पर तशरीफ़ लाएं। गज़ल से पहले 1-2 शेर पेश करता हूँ कि एक ज़र्रा हो मुयस्सर तो सितारा करना, एक ज़र्रा हो मुयस्सर तो सितारा करना, मुझे गुर्बत ने सिखाया है गुजारा करना। एक ज़र्रा हो मुयस्सर तो सितारा करना, मुझे गुर्बत ने सिखाया है गुजारा करना। मैं तेरा बाप हूँ और आप कमाता हूँ अभी, मैं तेरा बाप हूँ और आप कमाता हूँ अभी, बात इस लहजे में मुझसे न दोबारा करना। मैं तेरा बाप हूँ और आप कमाता हूँ अभी, बात इस लहजे में मुझसे न दोबारा करना। मेरे माँ बाप मेरे हक में दुआ करते थे, मेरे माँ बाप मेरे हक में दुआ करते थे, देर हो जाती तो वो मेरा पता करते थे। मेरे माँ बाप मेरे हक में दुआ करते थे, देर हो जाती तो वो मेरा पता करते थे। ये अलग बात न हम कर सके इरसाल तुझे, ये अलग बात न हम कर सके इरसाल तुझे, खत तेरे नाम बहरहाल लिखा करते थे। ये अलग बात न हम कर सके इरसाल तुझे। और कितने हम दर्द मेरे दोस्त थे उस बस्ती में, कितने हम दर्द मेरे दोस्त थे उस बस्ती में, बहस करते थे मेरे साथ गिला करते थे, बहस करते थे मेरे साथ गिला करते थे, और आप करते थे जो चर्चे मेरी गुमनामी के, आप करते थे जो चर्चे मेरी गुमनामी के, मुझको शोहरत की बुलंदी पे खड़ा करते थे। आप करते थे जो चर्चे मेरी गुमनामी के, मुझको शोहरत की बुलंदी पे खड़ा करते थे। मैं के दानिस्ता भी खा लेता था धोखा अक्सर, मैं के दानिस्ता भी खा लेता था धोखा अक्सर, वो मेरे साथ मोहब्बत से दगा करते थे, और कोई आवाज पहुंचती ही नहीं थी उस तक, कोई आवाज पहुंचती ही नहीं थी उस तक, भीड़ में लोग फकत हाथ खड़ा करते थे। अब तो बस देखते हैं और गुजर जाते हैं, अब तो बस देखते हैं और गुजर जाते हैं, बचपने में यही फल तोड़ लिया करते थे। अब तो बस देखते हैं और गुजर जाते हैं, बचपने में यही फल तोड़ लिया करते थे। इम्तियाज आज वो खुर्शीद बने फिरते हैं, इम्तियाज आज वो खुर्शीद बने फिरते हैं, हमसे जो रोशनियां मांग लिया करते थे। इम्तियाज आज वो खुर्शीद बने फिरते हैं, हमसे मैं के दानिस्ता भी खा लेता था धोखा अक्सर, वो मेरे साथ मोहब्बत से दगा करते थे, और दिन तगो दो में गुजारा तो मेरी रात आई, दिन तगो दो में गुजारा तो मेरी रात आई, ये सहूलत बड़ी मुश्किल से मेरे हाथ आई। दिन तगो दो में गुजारा तो मेरी रात आई, ये सहूलत बड़ी मुश्किल से मेरे हाथ आई। अब तसव्वुर में भी आदाब, अब तसव्वुर में भी आया है वो एक फासले से, अब तसव्वुर में भी आया है वो एक फासले से, जिस तरह जेल में कैदी की मुलाकात आई। अब तसव्वुर में भी आया है वो एक फासले से, जिस तरह जेल में कैदी की मुलाकात आई, और कितना गमगीन हूँ मैं देख के उजड़ा मंजर,
کتنا غمگین ہوں میں دیکھ کے اجڑا منظر، کتنا خوش تھا کہ میرے شہر میں برسات آئی، کتنا خوش تھا کہ میرے شہر میں برسات آئی، اور میں وہیں بیٹھ گیا اپنے ارادے لے کر، میں وہیں بیٹھ گیا اپنے ارادے لے کر، جگنوؤں کی میرے رستے میں جو بارات آئی، میں وہیں بیٹھ گیا اپنے ارادے لے کر، اور شعر ہے کہ وہ بھی چپ چاپ کھڑا ہو گیا آ کر، میں بھی، وہ بھی چپ چاپ کھڑا ہو گیا آ کر، میں بھی، آج درپیش عجب صورت حالات آئی۔ امتیاز آداب، امتیاز اس کی طرف سے یہ دھواں آیا ہے، امتیاز اس کی طرف سے یہ دھواں آیا ہے، میرے ہمسائے کے گھر سے یہی سوغات آئی، امتیاز اس کی طرف سے یہ دھواں آیا ہے، میرے ہمسائے کے گھر سے یہی سوغات آئی، کس سہولت سے شعر کہتے ہیں، کس سہولت سے شعر کہتے ہیں، ہم محبت سے شعر کہتے ہیں، کس سہولت سے شعر کہتے ہیں، ہم محبت سے شعر کہتے ہیں، ایک مدت سے جل رہا ہے لہو، ایک مدت سے شعر کہتے ہیں، کیا کہیں ہم، ہمیں نہیں معلوم، کیا کہیں ہم، ہمیں نہیں معلوم، کس ضرورت سے شعر کہتے ہیں، تیرے ہونے سے لفظ روشن ہیں، تیری برکت سے شعر کہتے ہیں، تیرے ہونے سے لفظ روشن ہیں، تیری برکت سے شعر کہتے ہیں، ہم اترتے ہیں گہرے پانی میں اور فرصت سے شعر کہتے ہیں، ہم اترتے ہیں گہرے پانی میں اور فرصت سے شعر کہتے ہیں، امتیاز اب کہاں وہ مشق سخن، اب تو عادت سے شعر کہتے ہیں۔ یہ تھے جناب امتیاز الحق امتیاز صاحب، جو ایبٹن آباد سے خصوصی طور پر مشاعرے کے لیے تشریف لائے، اور آج کے مشاعرے میں مہمان خصوصی کی حیثیت سے شریک تھے۔ انہوں نے اتنا خوبصورت کلام پیش کیا کہ آپ لوگوں کی داد اس کی بے ساختہ گواہی تھی۔ ان کے بعد صدر محفل جناب اختر ہاشمی صاحب ہمارے درمیان موجود ہیں، میں ان سے التماس گزار ہوں کہ وہ آئیں اور اپنے کلام سے حاضرین کے دلوں کو کسے ہوئے تاروں سے کھیلیں یا سماعتوں میں مزید برودت پیدا کرے۔ جناب اختر ہاشمی صاحب۔ سب سے پہلے تو میں جناب جان کشمیری صاحب کو بہت بہت مبارکباد دیتا ہوں کہ انہوں نے اس طرح پاکستان کے مختلف شہروں سے شعراء کو بلا کر شاعری کا ایک نیا سلسلہ جو ہے مشاعروں کا شروع کر رکھا ہے، اور بہت خوبصورت انداز سے وہ جس طرح شعراء کو بلاتے ہیں وہ بھی ان کا اپنا ہی ایک انداز ہے، اس پر بھی میں انہیں بہت داد دیتا ہوں۔ تو یہ طلوع سخن کا مشاعرہ جو ہے اکثر ہم دیکھتے رہتے ہیں، اور آج میں دیکھ رہا ہوں شاید کچھ ماحول کی وجہ بھی ہو سکتی ہے، سردیاں بھی زیادہ ہیں، تو جس طرح انہوں نے بہت سے دوستوں کو یہاں انوائٹ کیا تھا، بلایا تھا، تو اکثر دوست جو ہیں وہ آج مشاعرے میں آنے سے محروم رہے ہیں، لیکن اس کے باوجود دوست آئے ہیں، ان کا کلام سن کر بہت ہی خوشی ہوئی، اور بہت اچھے انداز سے شعر گوئی کا ایک سلسلہ جو ہے وہ سامنے آیا۔ تو میں بھی سب سے پہلے دوستوں نے غزلیں سنائی ہیں، لیکن آج میں اپنی غزلوں سے پہلے ایک نظم سے آج آغاز کروں گا۔ جس طرح آج کل کشمیر میں ایک سلسلہ چل رہا ہے، اور کشمیر کے اس سلسلے کو بھی ہمیں جو شعراء ہیں ان کو اجاگر ضرور کرنا چاہیے، اور ان کی حوصلہ افزائی کرنی چاہیے، ان کے جو سلسلہ ہے ان کے اوپر ظلم و ستم کا وہ لوگوں کے سامنے اجاگر کرنا چاہیے۔ تو میں سب سے پہلے کشمیر پر اپنی ایک نظم پیش کروں گا۔ بسم اللہ۔ تمہیں کشمیر میں وہ اہل ایمان یاد کرتے ہیں، تمہیں کشمیر میں وہ اہل ایمان یاد کرتے ہیں، ستم پرور نہتے اہل زندہ یاد کرتے ہیں، ستم پرور نہتے اہل زندہ یاد کرتے ہیں،
शेर अर्ज है वहां पर खेलता है रोज हिंदू खून की होली, वहां पर खेलता है रोज हिंदू खून की होली, कि आजादी के मतवालों पे चलती है वहां गोली, कि आजादी के मतवालों पे चलती है वहां गोली, वो इस जुल्मों सितम के दौर में किसको पुकारेंगे, वो इस जुल्मों सितम के दौर में किसको पुकारेंगे, गुलामी का जुआ बतलाओ वो कैसे उतारेंगे, गुलामी का जुआ बतलाओ वो कैसे उतारेंगे। शेर अर्ज है गली कूचों में और राहों में हर सू खून बहता है, गली कूचों में और राहों में हर सू खून बहता है, मुसलमान रात दिन अहले सितम के जोर सहता है। शेर अर्ज है गुलो गुलजार पर हर सू उदासी छाई रहती है, उदासी फैल जाती है, गुलो गुलजार पर हर सू उदासी छाई रहती है, वहां की पत्ती पत्ती खौफ से मुरझाई रहती है। वाह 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 वाह, गुलो गुलजार पर हर सू उदासी छाई रहती है, वहां की पत्ती पत्ती खौफ से मुरझाई रहती है। वो देखो नीलमो जेहलम के दरिया खून रोते हैं, वाह, वो देखो नीलमो जेहलम के दरिया खून रोते हैं, कोई देखे वहां किस तौर जुल्मो जोर होते हैं। वाह वाह, शेर अर्ज है वो फिर दो से बरी, वो खित्ता-ए कश्मीर जलता है, वो फिर दो से बरी, वो खित्ता-ए कश्मीर जलता है, वहां हर चश्मा-ए शीरी से भी लावा उबलता है, वाह वाह, वहां हर चश्मा-ए शीरी से भी लावा उबलता है, घरों में घुस के गुंडे बेकसों को खींच लाते हैं, घरों में घुस के गुंडे बेकसों को खींच लाते हैं, वहां मासूम संगीनों से पैम चेते जाते हैं। शेर अर्ज है वो देखो फिर भी आजादी के परचम को उठाए हैं, वो देखो फिर भी आजादी के परचम को उठाते हैं, चिरागे हुर्रियत खून से हवाओं में जलाते हैं, चिरागे हुर्रियत खून से हवाओं में जलाते हैं, मुकाबल कुफ्र के गाजी कफन बरदोश फिरते हैं, मुकाबल कुफ्र के गाजी कफन बरदोश फिरते हैं, जियाले साहिब ईमा सरापा जोश फिरते हैं, जियाले साहिब ईमा सरापा जोश फिरते हैं। जान साहब शेर अर्ज है नमूदे सुबह आजादी वो देखो होने वाली है, शेर अर्ज है नमूदे सुबह आजादी वो देखो होने वाली है, ज़ियाए हुर्रियत तारीख शब धोने वाली है, ज़ियाए हुर्रियत तारीख ये शब धोने वाली है। उठो अख्तर, उठो अख्तर, जान साहब उठो अख्तर, इस आजादी के हिस्सेदार बन जाओ, उठो अख्तर इस आजादी के हिस्सेदार बन जाओ, सितम की धूप में तुम साया ए दीवार बन जाओ, सितम की धूप में तुम साया ए दीवार बन जाओ। शेर गुलो गुलजार पर हर सू उदासी छाई रहती है, गुलो गुलजार पर हर सू उदासी छाई रहती है, वहां की पत्ती पत्ती खौफ से मुरझाई रहती है, वो देखो नीलमो जेहलम के दरिया खून रोते हैं, कोई देखे वहां किस तौर जुल्म जोर होते हैं। तो ये मैंने इस मुशायरे में जो हमारी कश्मीर की जो इस वक्त सूरत हाल है उसमें मैंने कोशिश की है जान साहब के इस मुशायरे में उसका हिस्सा डालने की कोशिश की है, और इंशाल्लाह मुझे उम्मीद है कि जान साहब के मुशायरे के हवाले से ये नज़म जो है वो कश्मीर के उन जुल्मों सितम सहने वाले जो लोग हैं, हमारे भाई जो हैं कश्मीरी, ये उन तक जरूर पहुंचेगी। बिखरा बिखरा सा है लहू देखो, बिखरा बिखरा सा है लहू देखो, कैसे छींटे हैं चार सू देखो, बिखरा बिखरा सा है लहू देखो, कैसे छींटे हैं चार सू देखो, जिनके हाथों
پہ ہے لہو تازہ، واہ جن کے ہاتھوں پہ ہے، جان صاحب جن کے ہاتھوں پہ ہے لہو تازہ، ان کو قاتل کی جستجو دیکھو۔ واہ واہ جن کے ہاتھوں پہ ہے لہو تازہ، ان کو قاتل کی جستجو دیکھو۔ شعر عرض ہے جو بھی گلچی کی دسترس میں ہوں، واہ جو بھی گلچی کی دسترس میں ہوں، دسترس میں ہوں، پھول پاتے ہیں کب نمو دیکھو۔ واہ واہ جو بھی گلچی کی دسترس میں ہوں، پھول پاتے ہیں کب نمو دیکھو۔ پھول پاتے ہیں کب نمو دیکھو، کوئی محفل میں ہو کہ مقتل میں، واہ کوئی محفل میں ہو کہ مقتل میں، کون ہوتا ہے سرخرو دیکھو۔ واہ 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 کوئی محفل میں ہو واہ یا کہ مقتل میں، کون ہوتا ہے سرخرو دیکھو۔ شعر عرض ہے امتیاز صاحب، ہائے ملت کا چاک ہے دامن، واہ ہائے ملت کا چاک ہے دامن، کون کرتا ہے اب رفو دیکھو۔ واہ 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 کون کرتا ہے اب رفو دیکھو، ہاشم صاحب سبحان اللہ۔ وقت کی اب سلیب پر اختر، واہ وقت کی اب سلیب پر اختر، ہوگی قاتل سے گفتگو دیکھو۔ واہ واہ اس غزل کے وقت کی اب سلیب پر اختر، ہوگی قاتل سے گفتگو دیکھو۔ تو اسی کے ساتھ میں ایک میرا قطع ہے، وہ میں اکثر ہر مشاعرے میں وہ کرتا ہوں، دوستوں کی نظر کرتا ہوں۔ سر اٹھانا ہے تو قاتل کے حوالے کر دو، سر اٹھانا ہے تو قاتل کے حوالے کر دو، عصر حاضر میں سرے دار بقا ملتی ہے، واہ عصر حاضر میں سرے دار بقا ملتی ہے، اچھا اچھا واہ واہ جن کے افکار و تدبر سے جہاں زندہ ہے، واہ جن کے افکار و تدبر سے جہاں زندہ ہے، ان کو نہ کردہ گناہوں کی سزا ملتی ہے۔ واہ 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 جن کے افکار و تدبر سے جہاں زندہ ہے، ان کو نہ کردہ گناہوں کی سزا ملتی ہے۔ میں پنجابی شاعری بھی کرتا ہوں، تو کرتے بھی جاتے تو لکھتے بھی، خاص طور پر کتابیں بھی میری زیادہ پنجابی میں ہی چھپی ہیں، تو میرا ایک اپنا پنجابی کا انداز ہے نظم کہنے کا۔ میرے چار چفیرے کھوتے، کچھ بھیڈاں کچھ بوتے، میرے چار چفیرے کھوتے، کچھ بھیڈاں کچھ بوتے، دیس میرے دا حال نہ پوچھو، دیس میرے دا حال نہ پوچھو، فالاں کر دے توتے، دیس میرے دا حال نہ پوچھو، کر دے فالاں کر دے توتے۔ پھر ایک اور چھوٹی سی نظم ہے، ریساں لگیاں، ریساں لگیاں، چار چفیرے گھوڑیاں توڑاں پٹیاں، واہ واہ ریساں لگیاں، چار چفیرے گھوڑیاں توڑاں پٹیاں، کٹا بیٹھا تے دسیا، کٹا بیٹھا تے دسیا، بازی لے گیا کھوتا، واہ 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 کٹا بیٹھا تے دسیا، بازی لے گیا کھوتا۔ واہ ایک اور دور آسمانہ اندر، دور آسمانہ اندر اڈن والے بازاں نالوں، دور آسمانہ اندر اڈن والے بازاں نالوں، نیڑے اڑدیاں گرجاں وڈیاں جاپن۔ جناب اختر ہاشمی صاحب اپنا کلام ایک خاص پس منظر میں پیش کر رہے تھے۔ اس پس منظر میں انہوں نے پوری زندگی گزاری ہے، اور یہی رویہ ان کی شاعری کا مرکزی کردار ہے، اور مجھے خوشی ہے کہ وہ شروع سے لے کر آج تک اپنے اس مشن پہ قائم ہیں۔ انسان کا کمٹمنٹ تو کوئی چیز ہوتی ہے نا۔ مجھے بس یہ ایک شعر یاد آ رہا ہے ان کے حوالے سے، یہ میرا ہے، لوگ مقتل میں کم ہی آئیں گے، لوگ مقتل میں کم ہی آئیں گے، جب بھی آئیں گے ہم ہی آئیں گے، لوگ مقتل میں کم ہی آئیں گے، جب بھی آئیں گے ہم ہی آئیں گے۔ اس کے ساتھ ہی
आज का तुलू सुखन मुशायरा अपने इख्तिताम को पहुंचता है। इंशाअल्लाह अगले मुशायरे तक के लिए इजाज़त दीजिए। इंशाअल्लाह फिर मुलाकात होगी। खुदा हाफिज़।